الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار اثيم قال النبي صلى الله عليه وسلم درهم ياكله الرجل وهو يعلم اشد من 36 زله او كما قال النبي عليه الصلاه والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل العقدة من لساني يفقهوا قولي معزز سامعين الكرام اللہ جل جلالہ نے انسانوں کو دنیا میں عبادت کا مکلف بنایا ان میں سے بعض ماننے والے مسلمان ہوئے اور بعض انکار کرنے والے کافر ہوئے جو مسلمان ہوئے اللہ جل جلالہ چونکہ عبادت کے لیے دنیا میں انسانوں کو پیدا کیا ہونا تو یہ چاہیے تھا جو اصل عبادتیں ہیں نماز ہے روزہ ہے ذکر ہے عبادت ہے حج ہے عمرہ ہے اس کے بارے میں احکامات آ گئے اور رہی دنیاوی زندگی کون کیا کھاتا ہے کون کیا پیتا ہے کون کیسا رہتا ہے کیا پہنتا ہے آزادی دے دی جاتی صرف نمازیں کروا لی جاتی روزے رکھوا لیے جاتے نماز روزے اور عبادتوں کے احکام صرف بتا دیے جاتے لیکن اللہ جل جلالہ کی یہ بڑی مہربانی ہے یہ اس کی رحمت کاملہ ہے عبادت کے احکام بتلانے کے ساتھ ساتھ جینے کا ڈھنگ اور جینے کا طریقہ بھی اپنی کتابوں کے ذریعے سے اور نبیوں اور رسولوں کے ذریعے سے مخلوق تک وہ احکامات پہنچائے ایک آدمی اپنے بچے کو ڈاکٹری کی تعلیم دلانے کے لیے کسی دوسرے علاقے میں اپنے یہاں تو اسے داخلہ نہیں ملا مدراس میں کلکتہ میں دلی میں وہاں کی میڈیکل کالج میں داخلہ دلاتا ہے تو کالج اور یونیورسٹی کی ذمہ داری یہ ہوتی ہے بچہ آئے پڑھے اور چلا جائے وہ کیا کھاتا ہے کیا پہنتا ہے کہاں رہتا ہے اس کے ماں باپ اسے کتنا پیسہ بھیجتے ہیں کون سی ہوٹل میں جاتا ہے کون سی لاٹری میں رہتا ہے
لیکن عبادت کی ذمہ داری میں کچھ باتوں پر تم سو جاؤ, وقت پر خارج میں آ کر پڑھ کر جاؤ, جنگلوں میں رہو, تم کالج میں سبق میں حاضری دے دو, تم ہیلی کاپٹر سے آتے ہو, ہوائی جہاز سے آتے ہو, سائیکل سے آتے ہو, اسکوٹر سے آتے ہو, بس سے آتے ہو, لوکل ٹرین سے آتے ہو, یہ تمہاری ذمہ داری. کوئی اس کی ذمہ داری قبولتا نہیں. اللہ نے دنیا میں انسانوں کو پیدا کر دیا کہ تم ٹائم پر نماز میں آ جاؤ, زکات دے دو, حج کر لو, روزہ رکھ لو, تو ذمہ داری ہو گئی. لیکن اللہ جل جلالہ کی لائن مہربانی ہے کہ اللہ نے مسلمانوں کو لباس کے تعلق سے ہدایت دے دی. یہ لباس پہنو تمہارے لیے فائدہ مند ہے, عورتوں کو یہ کپڑا دو ان کے لیے سود مند ہے, یہ کاروبار کرو تمہارے لیے حلال ہے, یہ بزنس کرو تو تمہارے لیے حرام ہے, یہ اللہ کی مہربانی ہے. ایک جاہل مسلمان سوچتا ہوگا یہ کہاں کی مہربانی, خامخا کی پابندیاں ہوگی, ہم جو چاہے پہن سکتے تھے, سونے کی زنجیر گلے میں ڈال سکتے تھے, ہیرے کی انگوٹی پہن سکتے تھے, ریشم کا کپڑا پہن سکتے تھے, ہماری ماؤں اور بہنوں کو آدھا آدھا کپڑا پہنا کر بازاروں میں بھیج سکتے تھے. یہ کہاں کی مصیبت ہے, یہ رحمت کہاں ہوئی, یہ تو مصیبت ہوئی. کیوں بات کی اللہ نے, ایسے ہی جیسے کوئی مریض ڈاکٹر کو کہے کہ ڈاکٹر نے ہمیں مصیبت دے دی پابندی دلوا کر, ہمیں معلوم نہیں تھا کیا کھانا کیا پینا. ایک بیماری کے سلسلے میں ڈاکٹر کے پاس گئے تو ڈاکٹر نے کہا صاحب آپ گریڈ لیجیے, دودھ لیجیے, تو ہم اسے رحمت سمجھیں گے یا عذاب سمجھیں گے؟ جو بیوقوف ہوگا وہ عذاب سمجھے گا, اور جو عقل مند ہوگا ڈاکٹر کا شکر ادا کرے گا کہ ڈاکٹر صاحب آپ کا شکر یا آپ کا احسان کہ میں ہمارے گھر میں روزانہ یہی سمجھا تھا, آپ نے بتا دیا میری صحت بن گئی, یہ اللہ کا احسان ہے, اللہ نے بتا دیا یہ حلال ہے, یہ حرام ہے. اگر تو انجیر کھائے گا تیری صحت بھی تباہ ہو جائے گی, تیرا ایمان بھی تباہ ہو جائے گا, تو شراب پیے گا, ماں بہنوں سے بنا کر بیٹھے گا, حرام کے لطف آئے گا, جہنم کا آئندہ بن جائے گا, عذاب قبر کا شکار ہو جائے گا. یہ مہربانی ہے اللہ کی. اللہ اگر نہ بتلاتے تو اللہ پر کوئی حجت بھی نہیں تھی, کھانے جانوں کو کوئی ضروری نہیں کہ وہ اسٹوڈینٹ کو ہدایت دیں بھائی تم دیکھو فلاں بس سے آنا, فلاں ٹرین سے آنا, ہوائی جہاز سے آنا, فلاں ہوٹل میں کھانا, فلاں ہاسٹل میں رہنا, ان کی ذمہ داری نہیں. اللہ نے ہمیں دنیاوی عبادت کے لیے بھیجا ہے, ہم خلق الجن والانس الا ليعبدون, ہم نے انسان اور جنات کو عبادت, تم عبادت کرو. اور اس دنیا میں اور واضح نظام ہے ویسا نظام, واضح نظام والا مذہب تو یہ کہ شروع سے آخر تک بزنس کی باتیں کرتا ہو, کاروبار کی باتیں کرتا ہو, کارخانے کی باتیں کرتا ہو, انکم کی باتیں کرتا ہو, اخراجات کی باتیں کرتا ہو, ٹیکس کی باتیں کرتا ہو, اتنا کوئی معاشی مذہب نہیں. کیوں؟ ہماری زندگی کا مقصد معاش نہیں. ہم دنیا میں زندگی کے مزے لوٹنے کے لیے نکلے ہیں. جن لوگوں کا مذہب اور خیالات یہ ہیں کہ یہ دنیا چار روز آئے, یہاں ہمیں مزے لوٹنا ہے اور یہاں کے فائدے حاصل کرنا ہے, تو وہ لوگ بتائیں گے صحیح سے انکم کے کیا سورسز ہیں اور کس کس طریقے سے آپ کو الو بنایا جا سکتا ہے. یہ بزنس مینجمنٹ کا خلاصہ کیا ہے؟ خلاصہ یہی ہے, بزنس مینجمنٹ جو کورس کیا جاتا ہے اس کا خلاصہ یہی ہے, ایک تاجر خریدار کو الو کیسے بنائے, ایک کمزور چیز کو طاقتور کیسے بنائے. آپ نے دیکھا ہوگا جو چیز 6000 کی ہوگی کبھی لوگ 6000 نہیں لیں گے, ایک روپے کی چیز آپ کو دیں گے,
7,999 روپے. اب 6,000 اگر کبھی رکھ لیے گا تو ہارٹ پیشنٹ کا بھی مقدار بڑھ جاتا ہے. تو 5,000 جب کبھی رکھ لیے گا تو ذرا سکون چلے گی 5,000 کی لڑ. حالانکہ 1 روپے کی بھی دے رہا ہے وہ صرف 6,000 ہی نہیں تھا. آپ خرچ کر کے جاتے ہیں آٹو کو 30-40 روپے دے دیتے ہیں. یہ سب بزنس مینجمنٹ کا خلاصہ ہے. اور اسی طریقے سے وکالت کیا ہے, لائبریری کیا ہے, ایک جرم کرنے والے کو, ایک قاتل کو, ایک چور کو, ایک چٹیل کو, ایک رشوت خور سرسدان کو آرام سے معصوم ثابت کر دیا جائے, یہ آگے کا خلاصہ, یہ وکالت کا خلاصہ ہے. لیکن شریعت مطالعہ اللہ جانے والے بندوں پر اتنا رحم کرنے والے ہیں, جرم کرنے والے ہیں کہ ایک انسان سے دوسرے انسان کو کوئی اذیت نہ پہنچے, کوئی تکلیف نہ پہنچے. حالانکہ مذہب کا خلاصہ صرف عبادت ہے. دنیا میں کارخانے بنانے کے لیے, ٹرینیں بنانے کے لیے, کھیتی باڑی کرنے کے لیے, زمینداری کرنے کے لیے کسی بھی نبی کے آنے کا مقصد دنیا داری نہیں ہے. 1,24,000 نبی علیہ السلام آئے تو کسی نبی کے حکومت اور رسول کے رسالت کا مطلب یہ نہیں رہا کہ آدمی کاروانہ بھیج جائے, آدمی بھیڑ بھیج جائے, آدمی ہر پیسے دو گے, آدمی بلڈنگ بھیج جائے, مقصد ہی نہیں ہے. جن لوگوں کا مقصد ہے انہوں نے اس کے پورٹل بنائے اور الو بنانے کا طریقہ, بے وقوع بنانے کا طریقہ, 5-5 سال جو کورس ہے جس کا حاصل یہ ہے کہ ایک انسان دوسرے انسان کو کیسے دھوکہ دے سکے. اور آتا نے فرمایا جو مسلمان دھوکا دے وہ ہم نے سے نہیں ہے. یہ شریعت کی تعلیم کا خلاصہ. ظہر کی نماز کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ بازار کا ایک چکر لگاتے. تو ایک مرتبہ ایک تاجر جو کو فروخت کر رہا تھا, جو کو اوپر عمدہ عمدہ قسم کا جو اور اوپر قسم کا آنا جھڑکا ہوا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ کو اندر کی طرف داخل کیا, معلوم ہوا کہ سیکنڈ کوالٹی کا اور کیڑا قسم کا اناج اس نے نیچے رکھ رکھا ہے. نبی کریم کا بدن ناراض ہو گئے. فرمایا جو مسلمان کسی کام کو دھوکا دے اب اسے حق نہیں کہ آئندہ وہ مسلمان کیا جا سکے. آپ کا بزنس مینجمنٹ کورس کیا کہتا ہے, آپ کی ڈائری کیا کہتی ہے, آپ کا تاجر کیا کہتا ہے, آپ کی دکانداری کیا کہتی ہے. ایسی تعلیمات بھی ہمارے دوران صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر اس پر عمل کیا ہو تو کائنات میں نہ کبھی زہر کی کمی ہوگی, نہ کبھی سہستاری ہوگی, نہ بھنگاری آئے گی, نہ چوری ہوگی, نہ ڈکیتی ہوگی. حالانکہ شریعت مسلمان اور دنیا کے انسانوں کے معاشی نظام کی اصلاح کے لیے آیا. قرآن کہتا ہے اللہ اللہ وجود میری عبادت کرے. معاشی نظام اکنامکس کو اور اکنامک پالیسی کو سدھارنے کے لیے آیا. لیکن چونکہ دنیا میں رہتے ہیں تو چھوٹی چھوٹی بنیادی باتیں کے لیے متحرن ہے بدلا دی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک دیہاتی گاؤں سے مال لے کر شہر میں آتا ہے تو کسی شہری کو اجازت نہیں کہ اس دیہاتی کو بازار میں جانے سے پہلے گاؤں والے کو جانے سے پہلے یہ خود ایجنٹ بن کر اس کے مال کو لے. آج پوری دنیا میں یہ ہو رہا ہے. ٹماٹر لانے والا سیدھے لا کر بازار میں کہا ہے سر فروخت نہیں کرتا, وہ ضرورت مندوں کے ہاتھ نہیں بیچتا, پھول لانے والا نہیں بیچتا, پھول لانے والا نہیں بیچتا. مستقل ایجنسیاں ہیں کمیشن ایجنٹوں کی کہ وہ آنے والے کسانوں سے بات کرتے ہیں اور کمیشن کے بیچ کر وہ فروخت کر دیتی ہیں. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے ارشاد فرمایا کہ گاؤں والا اگر شہر میں حاضر ہوتا ہے تو کوئی کمیشن ایجنٹ پورا مال اس کا خرید کر پھر شہریوں کو مال فروخت نہ کرے, بلکہ وہ خود بھی آتی وہ شہریوں کو مال فروخت کرے. اب بتائے ایک مسلمان یا ایک تجارت کی سوئی
کمیشن ایجنٹ اس کا احساس کر رہا ہے اور شریعت بنا کر رہی ہے. حقیقت یہ ہے کہ شریعت لوگوں میں آتا نہیں چاہتی ہے. اب وہ گاؤں والا مان لائے گا تو کوشش یہ ہوگی کہ سر اچھے اس مان کو فروخت کر جائے اور کم سے کم نفے میں فروخت کرے. لیکن اگر یہ کمیشن ایجنٹ کا درمیان درمیان میں آ جاتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے, کسان کو شہر کے حالات سامنے نہیں رہتا اور شہر کے حالات کو بڑھا کر اس کے مال کے بھاؤ کو گرا کر کم قیمت میں مال کو خرید لیتا ہے اور وہ مال اگر بازار میں ہو انتخاب کر لیتا ہے اور جب اس کا بھاؤ اترتا ہے تو پھر وہ اپنے گوداموں سے مال نکالتا ہے. تو لوگوں کو اس میں پریشانی ہوتی ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پریشانی کو ختم کرنے کے لیے احساس بنایا. یہ تجارت جائز نہیں کہ گاؤں والے سے کوئی کمی سے پیمنٹ مال خرید لے اور اسے بازار جانے نہ دیا جائے. اگر اسے بازار جانے دیا جاتا نہ کوئی نفع وہ خود بھی پا لیتا اور لوگوں کی ضرورتیں خود بخود پوری ہو جاتی. اللہ کا ایک نظام ہے, لوگوں کو جتنے ٹماٹر کی ضرورت ہوتی ہے اللہ اتنا ٹماٹر پیدا کرتے ہیں, جتنے اناج کی ضرورت ہوتی ہے اللہ اتنا اناج پیدا کرتے ہیں. اب یہ کمیشن ایجنٹ کیا کرتا ہے کہ اس اناج کو روک کر بازار میں کرانے کا انتظام کرتا ہے, مہنگائی کا انتظام کرتا ہے. اگر مہنگائی ہوتی ہے تو پھر اس مال کو باہر نکالتا ہے. دونوں چیزوں سے منع فرمایا, احتکار سے بھی منع فرمایا. احتکار کہتے ہیں کہ آدمی مال کو جمع رکھ کر رکھے اس انتظار میں کہ کل بھاؤ چڑھے گا اور قیمتیں اونچی ہوں گی تو پھر اپنی زمین آمدنی سے میں مال نکالوں گا اور ان کے ناموں کے اندر مال کو فروخت کروں گا. یہ بھی ناجائز کرا دیا ہے. بھلے سے دنیا میں یہودی یہ کام کرتے ہوں, عیسائی یہ کام کرتے ہوں, کافی یہ کام کرتے ہوں, ہم جو ہے عیسیٰ علیہ السلام کی امت کے لیے, ہم موسیٰ علیہ السلام کے قوم کے لیے, ہم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہیں. اگر ہمارے سامنے یہ بات آ گئی کہ گاؤں والے سے مان نہیں لے سکتے, ہمارے سامنے یہ روایت آ گئی کہ مال کا احتکار نہیں کر سکتے, مال کی تبدیل آمدنی نہیں کر سکتے, تو پھر آپ کے علم میں ہمیں آنے کے بعد ہم ہر قدم تک آپ مال کو نہ جمع کریں گے اس جو ہے امید کر کہ آئندہ جب شکر کا بھاؤ بڑھ جائے گا, آئندہ جب چاول کا بھاؤ بڑھ جائے گا, آئندہ جب انجن کا بھاؤ بڑھ جائے گا تب ہم اپنے ذخیرے میں سے مال نکالیں گے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ممانعت میں وہ مسلمان شامل ہو جائے گا اور اس کی ایک حلال تجارت خانہ کے اندر ناجائز ہو جائے گی. تجارت میں اللہ تعالیٰ لوگوں نے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے برکتوں کے دروازے فرمائے ہیں اور فرمایا ہے کہ ایک سچا تاجر قیامت کے دن نبیوں کے ساتھ, صدیقوں کے ساتھ, شہیدوں کے ساتھ, صالحین کے ساتھ اٹھے گا. لیکن یہ ادھر ادھر تاجروں کے, لوگ کے, نصارا کے اور بزنس پالیسی کے, مکاری کے, دھوکے کے کام کرے گا تو قیامت کے دن وہ قارون کے ساتھ تو اٹھ سکتا ہے, قیامت کے ساتھ تو اٹھ سکتا ہے, سچار کے ساتھ ہو سکتا ہے, نبی اور صدیق اور سارے کے ساتھ نہیں اٹھے گا. تو میرے حال میں عرض کر رہا تھا کہ شریعت میں متحرہ معاشی نظام کی اصلاح کے لیے نازل نہیں ہوئی ہے کہ وہ یہاں سے لے کر وہاں تک کاروبار کے بارے میں, تجارت کے بارے میں, سود کے بارے میں, بزنس کے بارے میں, کارخانے کے بارے میں یہی کچھ بیان کرتی چلی جا رہی ہو. لیکن پھر ان اللہ کا احسان ہے, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مہربانی ہے کہ وہ مسلمانوں کو ہدایتیں دے رہے ہیں کہ کون سی تجارت حرام ہے, کون سا کاروبار مکروہ ہے, کون سی تجارت حرام ہے, کون سا طریقہ اللہ پر راضی کرنے والا ہے اور کون سا طریقہ اللہ رسول کو ناراض کرنے والا ہے. اسی طریقے سے شریعت مطہرہ نے صاف طور سے اعلان کر دیا کہ آج دنیا کے سب کے سب میں اگر کوئی بزنس قائم ہے, اگر کوئی بڑی کمپنی قائم ہے, اگر کوئی بڑی تجارت قائم ہے تو سود کے بل کو دے کر قائم ہے اور انٹرسٹ کے بل کو دے کر قائم ہے, جان کے نظام کے بل کو دے کر قائم ہے, انشورنس سے زیادہ کبھی کے بل کو دے کر قائم ہے. اور مسلمانوں کے ذہن میں ایک بات یہ بھی بیٹھ رہی ہے کہ مسلمان کو زمانے کے ساتھ چلنا ہوگا,
چیز سے غلط بات ہے. مسلمان زمانے کے ساتھ چلنے نہیں ہوگا. اگر مسلمان زمانے کے ساتھ چلنا ہوتا تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکے والوں کے ساتھ جاتے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نہ جاتے. حضرت عمر فاروق مکے والے اور ساری قوم کے ساتھ جاتے، ہمارے والوں صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نہ جاتے. مسلمان قوم کی دھارا میں رہنے کے لیے نہیں آیا ہے. مسلمان زمانے کے ساتھ مل کر مناظہ کر کر اپنی زندگی کے شعبے کو حصے کو آگے بڑھانے کے لیے نہیں آیا ہے. مسلمان قرآن کو سینے سے لگا کر چلنے کے لیے آیا ہے. مسلمان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو سینے سے لگا کر چلنے کے لیے آیا ہے. ساری دنیا کے لوگ اگر اپنی ماں سے جنا کرتے ہو، چاہے مسلمان ہے نوجوان، کیا کچھ حال ہوگا کہ دنیا میں ایک ماں کے ساتھ جنا کر رہے ہیں؟ میں بھی ماں کے ساتھ جنا کروں گا. اور دنیا والے ماں کے ساتھ بھوک مارا کر رہے ہیں، کیا کچھ یار ہوگا کہ میں بھی سرکار میں آ کر ماں کو بہار کر کے ماں کا بھوک مارا کروں گا؟ اگر تجھے زمانے کے ساتھ چلنے کا شوق ہے، اگر تجھے زمانے کا ساتھ دینے کا شوق ہے، تجھے قرآن کی آیتیں پسند نہیں، تجھے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں پسند نہیں، تو قرآن کو طلاق دینا چاہتا ہے، تو حدیث کا طلاق دینا چاہتا ہے، صحابہ کرام اور اصحاب کے طور طریقوں کو لات مارنا چاہتا ہے، لیکن ہم زمانے کا طلاق دے کہ اتنا بہنوں پر نظر بھیج کے شراب کو اپنے سر نے لیا اور دنیا والے اور دنیا میں بدکاری کے اندر مبتلا ہے، تو یہ بدکاری کے اندر مبتلا ہو جائے. ہے بھیا کوئی کہے گا نہیں، ہم زمانے کا اس حد تک ساتھ دیں گے جس حد تک ہمارے لیے زمانہ نفع دے اور ساتھ دے. بدلا مجھے قرآن کے مقابلے میں، حدیث کے مقابلے میں، شریعت کے مقابلے میں، اللہ کے مقابلے میں، اللہ کے نبی کے مقابلے میں، وہ اللہ کیا مقام دینا چاہتا ہے جو زمانہ سے نفع دے رہا ہے؟ وہ نبی تجھے کیا نقصان پہنچانا چاہ رہے ہیں جو تجھے زمانے کے سیاستدان، زمانے کے ہیرو، زمانے کے دل، زمانے کے کروڑپتی، زمانے کے
بتائے ہیں سمجھ کی کمی ہے کہیں عقل کی کمی ہے. ایک بچہ کہتا ہے اصل سے آتا مجھے بلرا دلا دو پھر ٹول دلا دو. اصل منع کرتے ہیں نہیں بیٹا ہم تلوار نہیں دلائیں گے ہم پٹرول نہیں دلائیں گے. تو بیٹا یہ کہنے لگے اب تک اتنا ظاہر ہے سید کہتی ہے پائل سید کہتی ہے پردہ ڈالے سید کہتی ہے مسا ڈالے اور پھر تم ڈال کر دیکھ لیا انجام چاہتے ہر کوٹوں کے اندر میری کتنی مائیں اور کتنی بہنیں چار چار لڑکیاں اور چار چار لڑکوں کو پیدا کرنے کے بعد منتخب ہو کر غیر مسلم ساتھی اور بھیڑ کا ہے ہم کر رہے ہیں. ابھی تجھے پردے پر اعتراض ابھی تجھے مسئلہ پر اعتراض ابھی تھی سڑک کو سینے سے لگائے گا اندرج کے لباس کو سینے سے لگائے گا انجام دیکھ رہا ہے. ابھی نہیں سنیے گا تو شراب کو منع کیا تو پھر سوال کی ہو ایک بار شراب پینے کے بعد دلی میں ایک آگے رہا کرتے تھے ایک وہاں کے کل میں امام صاحب ان کے دوست تھے ان کے ساتھ جانے آیا کرتے تھے تو فرماتے ہیں امام صاحب ایک مرتبہ امام صاحب کے پاس گیا تو ایک خاتون وہ کہنے ہی نہیں آئی اور کہہ رہی تھی کہ مجھے تعلیم چاہیے. امام صاحب نے پوچھا کہ آپ کو کس قسم کا تعلیم چاہیے. کہا میں تنہائی میں کہوں گی یہ آپ کے دوست یہاں سے اگر ہٹ جائیں تو میں اس تعلیم کے بارے میں ذکر کروں گی. تو وہاں سے ہٹ گئے تو پھر اس کے بعد انہوں نے صاحب نے شاید امام صاحب کو جو چیز میں بتا دیا ہوگا اس خاتون نے یہ کہا میرا شوہر رات کو شراب پی کر آتا ہے اور نشے کی دھوپ میں سو جاتا ہے اور جب اس کی نیند چکتی ہے تو بجائے جن کی خواہش کی تکمیل کے لیے میری طرف آپ کرانے کے میری وہ بیٹی روزہ ہو چکی ہے بار بار اس کی طرف وقت کر جاتا ہے. ہم نے شاید کہ آپ کے پیر پڑنے کے لیے تیار آپ کو ایسا تعریف دے دے کہ میرے شوہر کے اندر جو شہوانی خیالات میری بیٹی کے تعلق سے ہیں جو اس سے پیدا ہوئی ہے وہ خیالات اس کے دل سے نکل جائے. شریعت نے کہا شراب کچھ پڑھا تو تجھے سمجھ میں نہیں آیا لیکن ایک شرابی جب ماں پر ہاتھ کرانے لگا بیٹی کا ہاتھ کرانے لگا جب ان شرابوں کا ہاتھ کرانے لگا سب تیری سمجھ میں آ رہی ہے. سود کے بارے میں شریعت نے 1400 سال پہلے کہہ دیا وحرم اللہ البیع وحرم الربا کہ ہم نے کاروبار کو حرام کیا ہے اور سود کو حرام کر دیا ہے. اب شراب کو جن سے تو نے نہیں سمجھا قرضے کو جن سے تو نے نہیں سمجھا گاڑی بنانے کو جیسے تو نے نہیں سمجھا چوری کو تو نے جیسے نہیں سمجھا اور انجام آج بھگت رہا ہے تو اللہ کی قسم اگر سود سے توبہ نہیں کرے گا انٹرسٹ سے توبہ نہیں کرے گا انشورنس اور بیما سے توبہ نہیں کرے گا بنکاری سے توبہ نہیں کرے گا وہی انجام جو شراب کے بارے میں دیکھ رہا ہے وہی انجام جو بے پردگی کے بارے میں دیکھ رہا ہے وہی انجام جو آج کو بے حیائی کے بارے میں دیکھ رہا ہے. ہم کہیں وہ دن دیکھ لے گا کہ بیٹا باپ کے پیٹ میں چھوڑ بول دے گا اور اللہ ماں کو قتل کر ڈالے گی سود کے حاصل نہ ہونے کے ضلع میں اور عزت نہ مل رہنے کی وجہ سے 1400 سال پہلے شریعت نے خود پر احسان کر دیا آیتیں نازل کر دی وحرم اللہ البیع وحرم الربا اللہ جل جلالہ نے کاروبار کو حلال کر دیا ہے اور سود کو حرام کر دیا ہے. زمانے نے ہر چیز کا نقشہ بدل دیا. آج لوگ سود کو سود نہیں کرتے کہتے ہیں دیا عربی میں سود کہتے ہیں طالب کو پہلے میں جو کاری کر کر دیتی ہے اس کو کہتے ہیں سود. آپ نے اللہ جل جلالہ نے جنہیں کعبے کی زیارت کو قتل کروائیں دیکھا ہوگا حجر اسود حجر کہتے ہیں پتھر کو اور اسود کہتے ہیں کالے کو. تو کیونکہ وہ پتھر کالا ہے اسود علی سکا دو تو بھی وہاں یہ سود رہتا ہے تو سود کہتے ہیں صاحب کو سیاہی کو. تو مسلمان کہنے لگا مارواڑی کہنے لگا ایک کن کا کاروبار چلانے والا کہنے لگا اور یاس اس کا نام دے دیا یاس کہتے ہیں سوسائڈی کو. عربی میں انڈے کو گیزا کہتے ہیں کیوں اس وجہ سے کہ انڈا سفید رہتا ہے
امانت کرنے والے کیا مسجد کے ذمہ داران، کیا مسجد کے نمازی، کیا جو ہے جو پرہیزدار اور کیا اناری، سب کے سب اس وبا کے اندر مبتلا ہے اور کس درجے مبتلا ہے، کس درجے مبتلا ہے کہ اسے سوپ کہنا بھی گوارا نہیں، گناہ سمجھنا بھی گوارا نہیں، ساری دنیا میں ہو رہا ہے ہم نہیں کریں گے، ساری دنیا والے کر رہے ہیں ہم نہیں کریں گے. یہ مسئلہ ایک علاقے میں مسجد میں بیان کا میلاد کا اسی رہتا ہے. ہم لوگ ہمارے وہ جو اس میلاد کے جلسے میں شریف کے بولی تشریف لا رہے تھے بالکل غریبی علاقہ تھا. پوچھا میرے امام صاحب کی تنخواہ کیا ہے؟ کہا 800-900 روپے دیتے ہیں. کہا 800-900 روپے دیتے ہیں. لازم کی تنخواہ کیا ہے؟ کچھ اور بتلا دیا. کوئی آمدنی کے بظاہر کوئی ذرائع نہیں تھے. ہم نے پوچھا امام صاحب کو تنخواہ متعلق اپنے جیب سے دیتا ہے، سر اپنی آمدنی سے دیتا ہے؟ یہ تو دنیا میں کہیں نہیں. حکومت تو سب کریں گے لیکن کوئی اپنی جیب سے نہیں دے گا تو پھر کہاں سے تنخواہ دے رہے ہیں؟ تو کہا کہ حضرت مسجد کے اندر گاؤں والے چھٹی چلاتے ہیں، نفے کی چھٹی اٹھا کر امام صاحب اور موزن کی تنخواہ دی جاتی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک زمانہ آئے گا کہ مساجد دیکھنے میں کچھ نہ ہوں گے لیکن اندرونی طور پر گریان ہوں گے. جس مسجد کے امام کو نفے کی چھٹی تنخواہ کی طور پر جا رہی ہو وہ کیا بات کرتا ہوگا، کیا تبلیغ کرتا ہوگا، کیا حرام بیان کرتا ہوگا، کیا حرام بیان کرتا ہوگا اور اس کی نماز کس درجے میں مقبول ہوگی اور اذان دینے والے کے اذان کی کلمات کے اندر کیا بات ہوگی. آج کل لوگوں نے مسجد کو نمائی کا اڈا بنا لیا. حال ہی کے اندر ایک علاقے میں مسجد کا افتتاح ہوا. وہاں کے کسی جمعہ میں شرکت کرنے والے ایک صاحب کچھ جو ہے مسجد کے اندر تحریر دے رہے. انہوں نے فرمایا کہ افتتاح مسجد کا نہیں معلوم ہو رہا تھا بلکہ معلوم ہو رہا تھا کسی سنیما گھر کا افتتاح کیا جا رہا ہے. ویڈیوگرافی کی جا رہی ہے نماز کی، ویڈیوگرافی کی جا رہی ہے بیان کی، اور پھر نہ صرف ایک ویڈیوگرافی بلکہ اسے ڈائریکٹ ٹیلیکاسٹ کرتے ہوئے ایک ٹی وی کو مکتورات کے کھانے کے اندر رکھا گیا ہے، عورتوں کو بلایا گیا ہے. آج سارے ہندوستان کے اندر یہ مسئلہ مائک کو بنا بنا ہوا ہے. دیش کے اندر صرف خواتین نے مسئلہ داخل کر دیا ہے کہ شریعت مطالعہ میں حضور کے زمانے میں عورتوں کو مسجد میں آنے کی اجازت تھی. یہ ملا لوگ یہ مدرسے کے دوران ہمیں مسجد میں آنے سے روک رہے ہیں. ایسے خطرناک موومنٹ میں جب مسلم پرسنل کے مسئلے کو اٹھایا جا رہا ہے، عورتوں کو آزادی دینے کی بات کی جا رہی ہے، مسجد کے افتتاح کے موقع پر عورتوں کو بناؤ اور سگار کے ساتھ بلا کر جہاں مردوں میں جو کاروائی ہو رہی ہے اس کاروائی کو عورتوں کے اندر دکھایا جا رہا ہے. اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شراب کو عمر خوارج بنا بتایا اور بتایا سارے گناہوں کی جڑ ہے اور سارے خوارج کی جڑ ہے. اس دیندار بھائی نے بتایا ویڈیوگرافی کرنے والا غیر مسلم کافر تھا، میں قریب جو گیا اس کے منہ سے شراب کی بدبو آ رہی تھی. مسجد کے ذمہ داران اللہ کی امانت کا منتحق ہو گئے. مسجد کے ذمہ داران اللہ کے عذاب کو لوگوں نے سر کے دیا. ایک شرابی کو ممبر کے قریب بلا کر، مسلح کے قریب بلا کر، اللہ کے گھر میں بلا کر 1400 سال پہلے اللہ جل جلالہ نے صاف کہہ دیا مسجد الحرام ہاتھ آدمی ہاتھا سکھ کرنے والا شرک کرنے والا ناپاک ہے، میرے گھر میں داخل نہیں ہو سکتا. ایک تو یہ کہ تم نے گھر میں بنایا، شراب کے حالت میں بنایا، ویوستھا نہ دے کر بنایا، اگر یہ آواز تم تک پہنچ رہی ہے اپنے ایمان کے پہر بناؤ، تو بات کرو اپنی بیوی سے دوبارہ بھی نہ کرو اور کہیں نہ کہیں کسی ملا اور عالم کے پاس کر کر اپنے اسلام کی تصدیق کر لو. نہیں ضد کرتے ہو، حسر نہیں کرتے ہو، انتظار کرو اللہ کے عذاب کا، اللہ کے قہر کا، اللہ کی لعنت اترنے کا. تم آئے ہو مسجد میں ثواب پانے کے لیے، عذاب کا
نہیں ہے، کوئی کارپوریشن کا حصہ نہیں ہے، یہ مسجد ڈیجیٹل ڈپارٹمنٹ کا کوئی شعبہ نہیں ہے۔ یہاں اللہ کے دین کو زندہ کیا جاتا ہے، یہاں نمازوں کو زندہ کیا جاتا ہے، یہاں اللہ کی تقدیر، اللہ کی جان، اللہ کی ہم گڑائی کی جاتی ہے۔ کوئی ایسا کام اللہ کے لیے نہ کرے۔ کیوں؟ دنیا میں بازار گندے ہو چکے ہیں، دنیا میں پارلیمنٹ گندی ہو چکی ہے، دنیا میں سلطنت ناپاک ہو چکی ہے، دنیا میں سیاستدان گندے ہو چکے ہیں، دنیا کے گھر غریب آلودہ اور قریب ہو چکے ہیں۔ یہ اللہ کے چار گھر کی بیماری میں آپ کو رام کا واسطہ دیتا ہوں، جھوٹ مانتا ہوں، کم سے کم اس چار دیواری میں اللہ کے دین کو زندہ رکھنے دو، اللہ کے قرآن کو زندہ رکھنے دو، اللہ کے نبی کی سنت کو زندہ رکھنے دو۔ ورنہ کل سب علما جہاد کی اجازت دے دیں گے، کل ہمارے گھر اگر جہاد کی اجازت دے دیں گے، اللہ کی قسم میری تلوار اور میرے نوجوانوں کی تلوار کسی قبر کرنے والے کے خلاف نہیں دے گی، اور کسی شرک کرنے والے کے خلاف نہیں دے گی، اور کسی خود پرستی کرنے والے کے خلاف نہیں اٹھے گی۔ اور ذمہ دارانہ مسائل جو مسجد کے آڑ میں خود پرستی کو جنم دیتے ہیں، شرک کو جنم دیتے ہیں، بیوروکریسی کو جنم دیتے ہیں، اللہ کی معصیت اور شیطان کی عبادت کو جنم دیتے ہیں۔ ایک جگہ ایک مسجد بنائی گئی، وہ مسجد آپ کی آنکھوں میں ہوگی، مسجد اوپر ہے، اسکول نیچے ہے۔ علماء نے فتویٰ دیا اس طریقے سے ناجائز ہے، لیکن یاد رکھ لو اگر ان تک یہ بات پہنچ رہی ہے۔ علماء نے کیا بیان کیا؟ عام مسلمان بھی مسئلہ جانتا ہے، مسجد میں ہائی ہر عورت نہ ہماری آنے والی عورت آ سکتی ہے، نہیں آ سکتی، یہ بتلائے نہ بات عورت آ سکتی ہے۔ اگر تم نے اسکول بنا دیا تو اسکول میں کیا سرکار جب تک عورت کو ماہواری آئے گی آدمی کی چھٹی دے گی؟ اس عورت کو ماہواری آئے، اس عورت کو ہیلتھ آئے، اور وہ عورت اسکول جو مدر مسجد کے حضور میں ہے اس سے آ کر تعلیم دیتی ہے، اور مسجد کو تمیز کرتی ہے، مسجد کو ناپاک کرتی ہے، کون کس جگہ ہے؟ مسجد میں نیکیا کمانے آئے ہو یا گناہ کا بوجھ اٹھانے کے لیے آئے ہو؟ جب کبھی مستقل دینا چاہے گئے عورت آنا نہ آنا، مان لیا جائے کہ عورت آ سکتی ہے بام علماء کے نزدیک، تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ناپاک اور آئسا عورت اردو کے مسجد کے اندر نہ آئے۔ ایک غیر مسلم عورت آ کر اس مسجد کے اسکول میں تعلیم دیتی ہے، یہ گناہ کس کے دل میں ہے؟ کبھی تم نے کسی عالم کو پوچھا، کسی مفتی سے پوچھا کیوں؟ کیوں نہیں ہو، ذمہ دار ہو، فرض والے ہو، امام غلام ہے، فوجی غلام ہے، اور تمہیں سرکاری علماء مل جاتے ہیں۔ یہ دماغ چار ہوتا ہے، مرنے کے بعد صرف ایک ایک خون کے خطرے کے بارے میں، ایک ایک شہید کے خون کے خطرے کے بارے میں، جو اس نے مسجد کے حدود میں داخل ہو کر گناہ میں ملوث ہوا، کتنا گناہ اس خاتون کو ہوگا؟ اللہ جل جلالہ اس ذمہ دار کو ملیں گے جس نے دروازے کھول کر اس ناپاک عورت کو مسجد کے حدود سے اندر داخل کیا۔ آج یہ ماحول کس ڈھنگ سے بچے کے ایمان کی ضرورت ہے؟ اس سطح کے موقع پر ویڈیو کیا تھی، ہر مسجد کے اندر آئندہ اور ناپاک اور غیر مسلم عورتوں کو تعلیم کے لیے، تبلیغ کے لیے، تبلیغ کے لیے ایک چپ لا لو، میں تمہاری زندگی میں غلامی کرنے کے لیے تیار۔ کر لو، توبہ کر لو، قرآن کو مان لو، حدیث کو مان لو۔ علماء نے کہا نبی کے سائے میں دکانیں نہیں ہو سکتی، دکانیں بنا دی گئی، تھوڑی مائی کا لال بتلایا جا کر کہ دکان بن گئی اور کاروبار سے نفع ہو گیا۔ اللہ نے کہا کہ اس سے نفع نہیں ہو سکتا، ہزاروں ہاتھ بدلیں گے، ہزاروں بزنسیں بدلیں گے، نفع نہیں ہو سکتا، نہیں ہو سکتا۔ اللہ نے جس سے نفع بتلایا، جس سے نفع ہے، اللہ نے جس سے نقصان بتلایا، اس سے نقصان ہے۔ آج مسلمانوں کا وکاس بنا گیا ہے، شریعت نے کہا سود، شریعت نے کہا سالی، شریعت نے کہا سیاہی، مسلمان نے کہا ان کا یہ پیاز جس سے ہم سینے سے لگائیں گے، مسجد کا خرچہ برداشت کریں گے، مدرسے کا خرچہ برداشت کریں گے، علماء کا خرچہ برداشت کریں گے، اور بیت المال کی کٹ سے چلائیں گے۔ میں آپ کو بتلا چکا ہوں شریعت مطہرہ نے کسی بھی گناہ کے بارے میں اتنی وعیدیں نہیں بیان کی، حالانکہ زنا بھی گناہ، چوری بھی گناہ ہے،
ڈکیتی بھی گناہ ہے، رشوت بھی گناہ ہے، کتنی گناہ کے بارے میں شریعت مطہرہ نے کتنی خطرناک وعید نہیں بیان کی، جتنی خطرناک وعید شریعت مطہرہ سود کے بارے میں بیان کرتی. حدیث میں آتا ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن جب میدان محشر میں ہر آدمی نسلی نسلی کے حالت میں ہوگا، اور وہ آدمی جو چٹ فنڈ چلایا کرتا تھا، وہ آدمی جو سود کو پیسہ دیا کرتا تھا، وہ آدمی جو سود لیا کرتا تھا، قیامت کے دن اللہ جل جلالہ کہیں گے فرشتوں کے ہاتھ میں تلوار دے دو، تلوار لے گا، کہے گا اللہ اسے کیا کرنا ہے، اللہ کہے گا آپ میرے ساتھ کشتی لے، کام نہیں کے ساتھ میرا ہی کر، ارے سود اور حسد، ارے سود کھانے والے، حسد کھانے والے، حرام کے حق میں ہضم کرنے والے، میدان محشر میں جو انبیاء نسی نسی کے عالم میں ہوں گے، اللہ فرشتے کے ذریعے سے تلوار ہاتھ میں لے کر کہیں گے، میں نے دنیا میں کہا تھا فاضلو کہ اروند من اللہ ورسولی، کہ سود کھانے والے، سود کے کاروبار میں ملوث ہونے والے، سود تیار ہو جا اللہ رسول سے لڑائی کرنے کے لیے. آئین نے جب سود سے کہا تو کہا مولانا میرا تو پیٹ پل رہا ہے، میرا بندہ تن رہا ہے، میرے کاروبار میں ترقی ہو رہا ہے، میں کہاں اللہ سے لڑ رہا ہوں، میں کہاں نبی سے لڑ رہا ہوں، علماء کی بات پر تجھے یقین نہیں کیا، آج یقین کر لے لگا آپ کے سردار آ جا رہا ہے اس کے لیے. ارے تو ہو تجھ میں ہمت، میں نے گلی کا گنا پڑھا تھا، کتنی رنگ ہے، کتنی آن کسی مجلس سے اور باتوں کے ہو تو اس کے اندر سے چٹ فنڈ کے کاروبار سے کسی نے جو چٹیاں کرائی ہے وہی کا قتل کر ڈالے، اتنی بڑی لعنت ہے اور اتنی بڑی میں ہے اللہ جل جلالہ نے اور کسی گناہ کے بارے میں جو بھائی نہیں سنا. اور آگے بڑھیے، ایمان والا تو ایمان والا، اگر ایک کافر ہے وہ قرآن کو نہیں مانتا، وہ حدیث کو نہیں مانتا، وہ شریعت کو نہیں مانتا، وہ رسول کو نہیں مانتا، کافر میں بھی کچھ لوگ بڑا غلام ہوتے ہیں، وہ بڑا غلام ہے، چوری کرنے والا ہے، شراب پینے والا ہے، ڈکیتی کرنے والا ہے، اس کافر کو لا کر مجمع عام میں یوں کریں، اے کافر یہ تیری ماں ہے، اس ماں سے تو گنا کر، ہم تجھے تیری زندگی بھر تیرے بچے کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہے. ایمان والا دور کی بات، عبادت کرنے والا دور کی بات، حاجی صاحب دور کی بات، عالم صاحب دور کی بات، امام صاحب دور کی بات، ناظم صاحب دور کی بات، مطالعہ صاحب دور کی بات، اور داڑھی بنانے والے کلمہ پڑھنے والے دور کی بات، دنیا کا ایک فیکٹ شرابی دبابی حرامی کافر کیا آپ کی ماں کے پاس گنا کرے گا؟ بتائیے، اور خود گنا کر یہ بات آؤ کہ تجھے سب سے جب تک تیرے مہینے کے بچے کو برداشت کیا جائے گا، تیری شراب کی بوتلیں تجھے سب کے لیے جائیں گی، تیری روٹی روٹی کا انتظام کیا جائے گا. جہاں بات کرتے ہیں وہ اپنی ماں کی گاڑی کو برداشت نہیں کرے گا، ماں کے ساتھ گنا کرنا، ماں کے ساتھ سچکاری کرنا دور کی بات، کہے گا جناب میں ان چیزوں کے اندر اپنی قوم کو گالی نہیں دے سکتا، گنا کرنا دور کی بات. ایک کافر مشرک خود پر گائے گائے کا پیشہ کرنے والا اپنی ماں کے ساتھ گنا نہیں کر سکتا، مسلمان کیا گنا کرے گا؟ لیکن کر رہا ہے، کر رہا ہے مسلمان. مشکا شریف کی روایت ہے، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سود کے 70 سے زیادہ اثر ہے. یعنی کپڑا آپ بازار میں خرید نہیں جائیں، کپڑے کی کوالٹی ہوتی ہے، یہ فرسٹ کوالٹی، یہ سیکنڈ کوالٹی، یہ تھرڈ کوالٹی، یہ اور گھٹیا، یہ امپورٹڈ، یہ ایکسپورٹ، یہ کوالٹی ہوتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا سود کو اگر ڈیریکٹ کیا جائے، ایسٹ کیا جائے، سود کو تحلیل کیا جائے، 70 خانوں میں بانٹا جائے، تو سود کا جو سب سے کم درجے کا جو گناہ ہے وہ یہ ہے کہ بیٹا اپنی ماں کے ساتھ گناہ کرے. اے نمازی، اے حاجی، اے تہجد پڑھنے والے، اے تعلیم رکھنے والے، اے زکات دینے والے، اے زکات کرنے والے،
چلتا ہے کیا ہے؟ سود کا چھوٹا سا حصے میں جو لاگت ہوتا ہے تو سکھے ایمان سے کتنی آرزوں سے پایا، کتنی محنتوں سے اور کتنی مشقتوں سے پرورش کیا، کیا دینا دیتا ہے تجھے خود پرورش کرنے والے انسان کو جن میں 70 مرتبہ بھوک پانا کرتا ہے، رات میں 2 مرتبہ اس کے ساتھ دینا کرتا ہے؟ یہ میری بات ہے کہ ہمارے بہن سب اللہ کے چلن کو پہنچا ہے اور جس روایت میں بیعت کی روایت ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سود کا ایک درہم ایک روپیہ اگر کوئی جان بوجھ کر استعمال کر لیتا ہے وہاں تو یہ کہا کہ ماں کے ساتھ گناہ کرنے سے بچے، اور بیعت کی روایت میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سود پر 6 مرتبہ گناہ کر لینا آسان ہے لیکن سود کے ایک روپیے کا گناہ 36 مرتبہ گناہ کرنے سے زیادہ بہتر ہے۔ ایک ہاتھی کہیں کہے، ایک گاڑی والے سے کہے، ایک امام صاحب سے کہے کہ بھائی تمہاری بیوی ڈلیوری کے لیے گئی ہے، پرہیز گئی ہے، چاہو جمع کرو، نہ حاجی تیار ہوگا، نہ امام تیار ہوگا، نہ نمازی تیار ہوگا، نہ چاہیے تیار ہوگا، لیکن آقا نے بہترین روایت میں فرمایا ایک روپیہ سود کا استعمال کر لینا جان بوجھ کر سود پر 6 مرتبہ گناہ کرنے سے زیادہ بہتر ہوگا۔ اور آج اس گناہ کے اندر آسانی کے ساتھ مدد ہو رہی ہے، ایک سوال وہ پیدا ہوتا ہے آخر اتنا خطرناک گناہ کیوں ہے؟ کئی تجارت میں بھی آج ہے اس گناہ کو 9-10 روپے میں لیا اور 15 روپے میں فروخت کیا تو 10 روپے 5 روپے 10 روپے میں 5 روپے لگتا ہے بنا تجارت میں، پھر گناہ 9-10 روپے میں لیا اور کوئی آدمی طلاق کو پائے گا نہیں کرتا، ایسے تاجر میں طلاق کے لیے تجارت کر رہا ہوں، میں نفع میں لے رہا ہوں، کبھی نہیں بیچے گا تو طلاق کے لیے نہیں بیچے گا، قسم ہر مردے کا سامان وہاں بھی دیکھے گا، اندر آیا ہے تو پھر اس میں مدد لے گا، ہر آدمی مدد کی سوچتا ہے، تجارت میں مسائل ہوتا ہے تو 10 روپے تجارت کے 5 روپے ساتھ لے آتے ہیں تو ایک آدمی 100 روپے سود کو لے رہا ہے اور 10 روپے لگتا آ رہے ہیں تو پھر یہ کون سی شراکت ہے؟ اسے حلال اور اسے نہیں کا زیادہ اسے سکیورٹی شہدا اور سراہد کے ساتھ اٹھنے کا دعویٰ اور اسے لعنت اور گنا کے بدتر اور 36 مرتبہ گنا کرنے سے زیادہ خطرناک گنا، تو یہ بھی پیسہ کیسے بنا رہا ہے اور یہ بھی پیسہ کیسے بنا رہا ہے؟ دو چیزوں کے اندر بہت بڑا بنیادی فرق ہے، جو ایمان کے کتاب کو سمجھتا ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج رحمت سے آشنا ہے وہ آسانی سے پڑھ کر پہنچ سکتا ہے، کاروبار میں تجارت ہے آدمی مال کو سوچتا نہیں ہے کہ آپ کے دکان میں 20 قسم کی چیزیں ہیں، 20 قسم کی چیزیں 100 روپے کے نقے کے ساتھ اسی دن اسی آدمی کو بھیجے گا کوئی ضروری نہیں، ایک گاہک آتا ہے کہیں یہ پرچن کتنے گا، یہ جوتا کتنے گا، یہ مکان کتنے گا، پسند آیا تو لیا، پسند نہ آیا اگر آگے بڑھا رہا ہاں گاہک تو کر لی اکاجر کو کر لی، سود نہیں ہوتا ہے مطلب کہ آدمی کی ماں ہاسپٹل میں بھی ہو چکی ہوتی ہے اور اس کے بیٹے کا انتقال ہو چکا ہوتا ہے، قسم کے لیے پیسے نہیں ہوتے، حسن کے لیے تقسیم کے لیے پیسے نہیں ہوتے، علاج معالجے کے لیے پیسے نہیں ہوتے، اب یہ ضرورت مند بن کر حاجت مند بن کر آتا ہے اور بھیڑ کا جو ہے یہ دے کر وہ آتا ہے سواری بن کر آتا ہے، گاہک سواری بن کر نہیں آتا، پریوار سواری بن کر نہیں آتا، یہ ضرورت مند بن کر آتا ہے اور شاید یہ چاہتی کہ کسی کی ضرورت سے ناچارج پیدا کرے، جو ضرورت نہیں بنتا آیا اس کی ضرورت سے ناجائز فائدہ اٹھایا جا رہا ہے، بڑی عجیب بات ہے، 10 آدمی مل کر سیٹ پڑھ کر آتے ہیں 10 آدمی مل کر اور 10 کے 10 نماز پڑھنے والے، 10 کے 10 روزہ رکھنے والے، 10 کے 10 کرم کرنے والے مسلمان نبی کی امت نبی کے غلامی، 1 لاکھ کی کھیتی ہے ہفتے کی رات کو کھیتی پکاری جاتی ہے، ایک آدمی کہتا ہے میں 90,000 کو اٹھانے کے لیے تیار ہوں، کیوں سب سدا ہی مجبوری اسے لگی ہوئی ہے، ایک آدمی کہتا ہے میں صاحب
رکھتے تھے، مل بہن بن رکھتے تھے، ایک دوسرے کے لیے خون ہار کھیلنے بنے ہوئے ہیں. میں نے کہا یہ کرتا آپ کے مطلب مانا جائے، آپ کی ماں کو دکھنا چاہتا ہے، آپ کی بیٹی پر حملہ کرنا چاہتا ہے، اس بچے کو آپ کی بات سمجھ میں آتی ہے. اللہ کی قسم سستا رنگ کھاتے ہوئے سچے بغیر چلا جائے گا، بچوں سنگ سارے بغیر چلا جائے گا. یہ ٹریٹمنٹ کرنا والے اپنی ماں کے ساتھ جمع کرنے والے کبھی اپنے سارے گھروں کو معاف نہیں کرتے اور قدم بڑا رکھتے ہیں. بتلو جو کہتے ہیں آسانی سے تم جنگل میں بیٹی بھائی کے چہرے کے ہو کہ حرام میرا حرام میرا حرام، میری بیٹی کا شادی کا مسئلہ کون حل کرے، میرا کاروبار کا مسئلہ کون حل کرے گا، کوئی تجھے کتنا کہا سب شادی والے تجھے کتنا کہا تیرے بھائی کا بڑا حرام لے، تجھے کتنا کہا بابا سکن میں کارٹن کا ٹیچر ہے، تجھے کس نے کہا کہا شکرانا، تجھے کس نے کہا ٹھیک کے جوڑے کے رقم دے. یہ سب ناجائز ضرورتوں کو خود پیدا کرتا ہے، پھر ان ضرورتوں کی لمبی سوپ کو خود جنم دیتا ہے. پھر سوپ کے اندر ایسا ہوتا ہے پہلے ناجائز بچے پیدا ہوتے ہیں، اس کے بعد آرام کے ناجائز میں پیدا ہوتی ہے. انسان ناجائز ضرورت جو سوپ کی اولاد ہے پہلے اولاد کو جنم دے، دنیا میں پہلے ماں پیدا ہوتی ہے، ہر ماں سے اولاد پیدا ہوتی ہے، لیکن سوپ کے کاروبار میں پہلے بچے آرام سے پیدا ہوتے ہیں. کچھ گہرا کرا جس کے اللہ نے کہا، کس کے باپ نے کہا، کس عالم نے کہا، کس بچے نے کہا، پھر شکرانہ کرنے کے لیے ارے تو کہتا ہے اس کے بغیر لڑکے والے نہیں مانتے تو تجھے کتنا کہا نہیں مانتے اور تیری بیٹی کی نیا ہو جائے گی، ارے لڑکی اور تیری بہن کا نکاح نہیں ہوگا. آج میں ضرورت جو سوپ کی نظر اولاد ہے پہلے ضرورتوں کو پیدا کرتا ہے، پھر حرام کرنا ٹکٹ کے کاروبار کو، سوپ کے کاروبار کو، ٹکٹ ڈپازٹ کے کاروبار کو، انشورنس کو پیدا کرتا ہے. بھائی اگر تو حلال کا کمایا ہے، سچی کمائی کی اسکوٹر ہے، تمہیں گھر کے اسکول ہونے کا کیا ہے؟ حضرت مولانا عظیم صاحب کے حضرت اللہ لڑے اور اپنا بزرگوں کے بارے میں آتا ہے کہ صرف وہ سادے وقت کے اور جھپا رکھتے تو ارادہ کر لیتے کہ بھائی ایک پٹھا ہے اس آدمی کے لیے کا ہوتا ہے، جو اگر وہ حلال میں کمائی ہے اور اٹھانے والے میں اٹھائے گا تو اس کے حکومت چوری ہو جائے گی. نیت کر کر جوتا چھوڑ کے اٹھانے والے کے حق میں سکھا ہے تو مرد سے جب تک ایک چوری سے پہلے آپ کا کرے چکا جو ہے چوری نہیں ہو. تو حضرت نے پوچھا گیا بڑی اچھی بات ہے، ہاں آپ چوری کرنے والے کے حق میں رحم کرنے والے ہیں، کرم کرنے والے ہیں، اور آپ کا جوتا کبھی چوری حاصل کیا؟ اس وجہ سے کہ اللہ جل جلالہ نے چور کے حق میں حلال رکنے کی دہی حرام کے رکھ میں کھاتا ہے، اس لیے بھی نیت سے ایسا ہو سکے گی تو ستر روپئے ہمارے خود میں حلال ہوتا ہے، اس لیے وہ کوئی کھاتا نہیں ہے. تو اسی طریقے سے اور خود ضرورتوں کو حرام کے راستوں کو خود پیدا کرتا ہے. اگر آپ اپنے گھر کے سامنے پٹی رکھیں گے تو اس پٹی میں کوئی آدمی جو ہے منع کر رہا ہے ہر جانب پلکی لا کر نہیں ڈالے گا، مرے تو مرغے کو لا کر ڈالے گا، خون کو لا کر ڈالے گا، پکانے کو لا کر ڈالے گا، کچرے کو لا کر ڈالے گا، اور جس کہنے لگے اور پیٹ کے اندر روزی داخل کرنے لگے کہ سکتا میں لوگوں کے اندر بھی تمہیں پٹی بنایا بغیر چشمے ڈالنے کے، سوپا ڈالنے کے، اور گنا ڈالنے کے، چوپے ڈالنے کے، پارنا ڈالنے کے، اور بہت جوڑے ڈالنے کے، میرے باہر آ رہے ہیں کہ پٹی تو بنایا ہے میں کبھی ڈالنے جا رہی تھی. ضرورتوں کو جنم دیا ہے، چوپ کے دروازے پر جانا پڑے گا، پٹی کے دروازے پر جانا پڑے گا، مہنگائی کو سارے بھر کر کے نہ پڑے گا، سب سال کے آگے ہونا پڑے گا. ہم سرکاری سنکاری سے کتنا فائدہ اٹھا سکتے ہیں، سود لے سکتے ہیں یا دے سکتے ہیں. کچھ لوگ ہندوستان کو کافیوں کا ملک کہتے ہیں اور کہتے ہیں کافیوں کا ملک ہے نہیں، نہ گاڑی بناؤ، نہ ماں بہنوں کو بے پردہ بھیجو، یہاں جان سے سودی کاروبار کرو. چاہے زمین جائز ہو سکتی ہے ہندوستان کے اندر، جان گاڑی میں مرمت ہو کر ٹک پنٹ چلا سکتے ہیں، سود لے سکتے ہیں، سود دے سکتے ہیں. سرکار جو مسلمانوں کو حرام کا امداد دے رہی ہے، لون دیتی ہے، لے سکتے ہیں یا نہیں لے سکتے، اگر لے سکتے ہیں کن شرائط کے ساتھ لے سکتے ہیں، کتنی لے سکتے ہیں، اگر نہیں لے سکتے
کرو ہم انسان آدمی جمع کریں گے. اللہ کے بنا ہے اللہ کے لیے جانو